بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ جو امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم مچھلی کو ایلومینیم فوائل کے اندر سٹیم کریں گے۔ یہ ایک نیو ریسپی ہے، آپ لوگ بھی اس طریقے سے ضرور بنائیں۔ اس طریقے سے مچھلی بہت ہی مزیدار اور جوسی بنتی ہے۔ اور ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری یہ ریسپی کیسی لگی۔ تو دیر کس بات کی ہے، چلے آئیں پھر شروع کرتے ہیں۔ جی
زبردست بن گئی. بہت زبردست. آپ لوگ بھی اس کو ضرور ٹرائی کیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ جی.